لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر ڈی آئی جی آپریشنز لاہور محمد فیصل کامران نے کہا ہے کہ لاہور پولیس اقلیتوں کے تحفظ کے لیے پرعزم ہے، امن و امان کی فضا برقرار رکھنے کے لیے تمام تر دستیاب وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں، لاہور پولیس اپنے شہریوں کی حفاظت کے لیے دن رات الرٹ ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے یونائیٹڈ چرچ، ایف سی کالونی، سینٹ میری چرچ گلبرگ، سینٹ اینڈریو پریسبیٹیرین چرچ لاہور، ہائی کورٹ اور سینٹ فرانسس کیتھلک چرچ ماڈل ٹاؤن سمیت شہر کے مختلف گرجا گھروں کا دورہ کے موقع پر گرجا گھروں کے منتظمین سے ملاقات کے دوران کیا۔ محمد فیصل کامران نے مسیحی عبادت گاہوں کی طرف سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا اور ڈیوٹی پر موجود اہلکاروں کو ضروری ہدایات دیتے ہوئے کہا کہ تمام افسران اور جوان مکمل الرٹ رہیں، ہر فرد کو مکمل چیکنگ کے بعد ہی گرجا گھروں میں داخلے کی اجازت دی جائے۔ ڈی آئی جی آپریشنز نے کہا کہ تمام افسران اپنے اپنے متعلقہ علاقوں میں گرجا گھروں کی سیکیورٹی چیک کریں۔